پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا القرآن حجت لاکا او علیکا، قرآن تمہارے لیے حجت بھی ہے اور او علیکا یہ آپ کے خلاف بھی حکم، یہ آپ کے خلاف بھی حجت ہے، یعنی یہی قرآن یا تو آپ کو جنت پہ پہنچائے گا یا اگر آپ نے اچھا عمل نہ کیے، قرآن سے جو تعلق جوڑنا تھا، قرآن کی جو حفاظت کرنی تھی، قرآن کو اگر ویسی حفاظت نہ کی تو پھر آپ کے خلاف یہ قرآن گواہی دے گا، پھر کیا کرے گا، یہی قرآن آپ کو جہنم کا ایندھن بنا دے گا۔ یعنی آپ نے قرآن سے محبت کرنی ہے، قرآن کو اپنے سینے میں جگہ دینی ہے، قرآن کو جب پڑھے گا آدمی، قرآن کے مطابق اپنی زندگی گزارے گا تو یہی قرآن کیا کرے گا، آدمی کو جنت میں پہنچا دے گا۔